میرے پاس طریقہ ہے، میں وہ قصیدہ پہ پڑھتا جنہیں تو میں دوے واٹ کی دینا، امام حسین علیہ السلام کی قسم ہے میرے سر تے، میرے سر تے قرآن پا کے میں مولا حسین دا ترے شبان کو قصیدہ پڑھے، چکشیاں تو میں گولڈ میڈل کی دے، سونے کا تاج گولڈ حاجی شاہ جو میں گولڈ میڈل کی دے، یہ جگہ تے ہوں جھوٹ کی میں تو زندگی چ نہیں بولیا، اس جگہ تے ویسے بول لگی میں بہت سارے کنڈ بنی میں نیچے تک بول بغیر نہیں حسین کل بھی زندہ تھا، حسین آج بھی زندہ ہے، حسین کل بھی زندہ رہے گا، قرآن زندہ ہے ان کا بسیر زندہ ہے، دنیا ہے جب تلک مدد شبیر زندہ ہے، قرآن زندہ ہے ان کا بسیر زندہ ہے، دنیا ہے جب تلک مدد شبیر زندہ ہے، شبیر زندہ ہے ان کی ہمشیر زندہ ہے، حسین منی فانا من الحسین، یہ حدیث کو سن کے میں پیا جا رات گھر علی دا نور نور ہو گیا، رات مصطفیٰ دا ول ظہور ہو گیا، رات تیرا سیدا تو نور ہو گیا، بندہ حرامی دنیا تے مشہور ہو زندہ ہے، رات ہر موالد تک دیر دے
ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਇਰਾਦ ਹੈ ਮਹਾਨ ਦੀ ਤਕਦੀਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਇਰਾਦ ਹੈ ਤਾਂ ਨਾਰਾ ਤਕਬੀਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਦੂਜੇ ਹੈਦਰੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾਰਾ ਨਾ ਮਰੇ ਸੀ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸਮਝੇ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾਰਾ ਮਰੇ ਸੀ ਉਹ ਜੰਨਤ ਵੈਸੀ ਹੈ।